दोस्तों, आप में से बहुत से लोग जरूरी कामों के चलते मुल्क से बाहर या शहर से बाहर जाते होंगे। जब आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलते हैं तो आप सभी जरूर एक ऐसी जगह तलाश करते होंगे जहां आप सुकून से रात गुजार सकें। अमूमन लोग होटल्स बुक कर लेते हैं। इंटरनेट पर इन होटल्स की बेशुमार तस्वीरें पड़ी होती हैं, जो कि इन होटल्स को बेहतरीन और आला दर्जे का बताती हैं। मगर दरअसल ज्यादातर होटल्स की सच्चाई इन तस्वीरों में नहीं आ पाती। वो सच्चाई आपको सिर्फ तभी पता चलती है जब आप उस होटल में जाकर रहना शुरू करते हैं। और ऐसा ही कुछ हुआ इन लोगों के साथ। आइए जानते हैं। ये किस्सा मलेशिया के एक नामी पुरस्कार होटल से वाबस्ता है। ये होटल एम्बर कोर्ट के नाम से जाना जाता है। मेरे इम्तिहान खत्म हो गए थे और गर्मियों की छुट्टियां शुरू हो गई थीं। मेरे अब्बू एक बिजनेसमैन हैं और उनको बिजनेस के सिलसिले में मुल्क से बाहर मलेशिया कुछ दिनों के लिए जाना था। उन्होंने मुझे और अम्मी दोनों को साथ चलने का कहा। ये सुनते ही मानो जैसे मेरी खुशी का ठिकाना ही न रहा। मैं पहली दफा मुल्क से बाहर कहीं जा रही थी। मैंने और अम्मी ने खुशी खुशी वहां जाने के लिए पैकिंग करना स्टार्ट कर दी। हम जब मलेशिया पहुंचे तो अब्बू ने बताया कि हमें जेंटिंग हाईलैंड्स नाम के एक हिल स्टेशन पर जाना है, जहां अब्बू ने ऑनलाइन हमारे लिए एक होटल बुक कर दिया था। अब्बू ने एयरपोर्ट से एक टैक्सी का इंतजाम किया और हम वहां के लिए रवाना हो गए। लंबा सफर था और काफी देर तक पहाड़ों का ही सिलसिला चल रहा था। मैंने अब्बू से इस होटल के मुतालिक मालूम किया, तब उन्होंने बताया कि ये होटल एक ऊंचे पहाड़ की पीक पर बना हुआ है। अलबत्ता पहुंचने में वक्त लगेगा। आखिरकार 4 घंटे के सफर के बाद हम वहां पहुंच ही गए। जब गाड़ी से उतरे, सामान उतारा और जब एक नजर हमने उस होटल की जानिब डाली तो यकीन नहीं आया कि ये होटल वही होटल है जो ऑनलाइन बुक किया था। अब्बू ने फौरन अपना मोबाइल निकाला और लोकेशन दोबारा चेक करी और कंफर्म किया कि हमें यहीं रुकना है। उस होटल को देखकर ये साफ नजर आ रहा था कि उस पर वक्त की बुरी मार पड़ी हुई है। वो होटल दिखने में बेहद खौफनाक मालूम हो रहा था। बहुत बड़े इलाके में फैला हुआ था और काफी ऊंचा भी था, इतना कि उसके ऊपर का हिस्सा बादलों से ढके होने की वजह से नजर ही नहीं आ रहा था। बहरहाल हम हिम्मत करके अंदर पहुंचे और रिसेप्शनिस्ट से मालूम करने की कोशिश करी कि आखिर ये होटल इतना खाली और सुनसान क्यों है। इस सवाल के जवाब में उसने बताया कि यहाँ लोग कम आते हैं क्योंकि ये बहुत ऊंचाई पर बना हुआ है। उसने बताया कि लोगों के यहाँ ना आने की वजह से इस होटल की मेंटेनेंस के लिए पैसे इकट्ठे नहीं हो पाते और इसी वजह से इसकी हालत ऐसी हो गई है। रिसेप्शनिस्ट की ये बात सुनकर अब्बू ने उससे किसी खाली कमरे की चाबी मांग ली। हमारा कमरा 7वें माले पर था। मुझे आज भी याद है जब हमने वो कमरा खोला तो उस कमरे की फिजा खौफनाक सी मालूम हो रही थी। ये एहसास हो रहा था कि ये कमरा सालों से बंद पड़ा हुआ है। वहाँ खिड़कियां होने के बावजूद काफी अंधेरा था। खैर, हमने इस बात पर इतना ध्यान ना देते हुए अपना सामान उस कमरे में रख दिया। हम लोग फ्रेश हुए और बाहर किसी अच्छे रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए चले गए। जब लौटे तो मुझे अच्छे से याद है कि मैंने अपने ईयरपॉड्स टेबल पर रखे थे, मगर जब मैं वॉशरूम गई तो मुझे मेरे ईयरपॉड्स वॉश बेसिन में पड़े हुए नजर आए। मुझे बहुत हैरानी हुई क्योंकि मुझे अच्छे से याद था कि मैंने वो कहाँ रखे थे। बहरहाल मैंने उन्हें उठाया और वापस टेबल पर लाकर रख दिया। थोड़ी ही देर में मेरे अब्बू और अम्मी दोनों सो गए। मैं आदतन रात को देर तक जागती हूँ, तो मैंने सोचा क्यों ना बाहर बालकनी में बैठकर म्यूजिक का मजा लिया जाए, और मैंने ऐसा ही किया। वहाँ इतनी ऊंचाई से उन पहाड़ों का दिलकश नजारा देखते हुए मैंने हल्की आवाज में म्यूजिक ऑन कर दिया कि यकायक अंदर कमरे की लाइट्स खुद ब खुद ऑफ हो गईं। मैंने एक नजर अंदर झांक कर देखा तो मेरे अम्मी और अब्बू बेखबर सोए हुए थे। ये देखना ही था कि मुझे अजीब सी उलझन महसूस होने लगी। वो कमरा अजीब खौफनाक मालूम होने लगा, मानो जैसे वहां मौजूद साए अपनी जगह तब्दील कर रहे हों।
میں نے اندر جا کر صوفے کے پاس والے لیمپ کو آن کر دیا اور صوفے پر بیٹھ کر موبائل چلانے لگی کہ اچانک مجھے برابر والے کمرے میں سے دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی آواز آئی۔ میں نے ایک نظر گھڑی پر گھمائی تو رات کے 2 بج رہے تھے۔ دیکھتے ہی دیکھتے مجھے کسی کے قدموں کی آواز آئی جو کہ برابر والے کمرے سے چل کر ہمارے دروازے کے باہر آ کر رک گئے۔ یہ دیکھنا ہی تھا کہ میرے اوپر عجیب سا خوف طاری ہو گیا۔ میں اسی صوفے پر منہ ڈھک کر اللہ کا کلام پڑھنے لگی اور میری کب آنکھ لگ گئی مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ صبح ہوتے ہی میں نے یہ ساری بات امی اور ابو کو بتائی تو ابو نے مجھے دیر رات تک نہ جاگنے کی ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ ضرور کسینوں سے لوٹے لوگ اپنے کمروں میں رات گزارنے کے لیے آئے ہوں گے اور یہ شور یقیناً اسی کا ہوگا۔ میں نے بھی خود کو تسلی دی اور سمجھایا کہ یہ صرف میرا وہم ہے اور اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ ہم تینوں نے اگلا دن باہر گزارا اور ابو اپنی میٹنگ اٹینڈ کرنے کے لیے چلے گئے۔ میں اور امی پاس کے ایک مال میں شاپنگ کرنے گئے۔ لوٹتے وقت شام ہو چکی تھی۔ سامان زیادہ تھا تو امی نے مجھے کچھ سامان پہلے اوپر روم میں جا کر رکھ کر آنے کو کہا اور وہ خود باقی سامان کے ساتھ نیچے رہیں۔ سامان لے کر جب میں اوپر گئی تو لفٹ کا دروازہ کوریڈور میں کھلا جہاں بالکل اندھیرا تھا۔ روشنی صرف لفٹ میں لگی لائٹ سے آ رہی تھی۔ میری لفٹ سے نکلنے کی ہمت ہی نہیں ہوئی کہ یکدم میں نے اپنے سامنے جو دیکھا اسے میں آج تک بھول نہیں سکی۔ ایک اونچے لمبے قد کا سایہ جو کہ دیکھنے میں مکمل ایک عورت کے روپ میں نظر آیا۔ اس کا چہرہ واضح نہیں تھا اور نہ ہی اندھیرے کی وجہ سے کچھ اور دکھائی دے رہا تھا۔ میں ڈر کر وہیں جم گئی۔ اس لمحے مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا کہ کیا کروں۔ اس سایہ نما چیز نے میری جانب تیزی سے بڑھنا شروع کیا۔ گھبرا کر میں نے لفٹ کے گراؤنڈ فلور کا بٹن دبا دیا اور بے صبری سے لفٹ کے دروازے کا بند ہونے کا انتظار کرنے لگی۔ ہلکے ہلکے ہی صحیح آخر کار دروازہ بند ہو ہی گیا۔ میں جب نیچے پہنچی تو بھاگ کر امی کے پاس چلی گئی، ان کو سارا مسئلہ بتایا۔ تب انہوں نے میرے ساتھ لفٹ میں سارا سامان رکھا اور اب ہم دونوں ہی اس فلور پر پہنچے، مگر اس بار وہاں کی لائٹس آن تھیں۔ مجھے بے حد حیرانی ہوئی۔ امی نے مجھے دیکھا اور سامان اٹھا کر روم میں رکھنے چلی گئیں۔ میں بچا ہوا سامان اٹھا کر روم کی طرف جانے لگی، تبھی مجھے ہمارے کمرے کے برابر والے کمرے میں سے 2 عورتیں نکلتی ہوئی نظر آئیں۔ انہوں نے مجھے دیکھا اور مسکراتے ہوئے آگے چلی گئیں۔ اس فلور پر میں نے پہلی بار کسی کو دیکھا تھا۔ میں کمرے میں گئی اور امی کو بتایا کہ برابر والے روم میں 2 عورتیں رہتی ہیں اور یقیناً اس دن وہ آوازیں ان کے کمرے سے ہی آ رہی تھیں۔ میں سامان رکھ کر کوریڈور میں چلی گئی۔ ان کے کمرے کا دروازہ کھلا دیکھ پتہ نہیں میرے من میں کیا آیا کہ میں نے وہ دروازہ کھول دیا اور اندر جھانک کر دیکھا۔ اس کمرے میں سے بہت بری بدبو آ رہی تھی۔ کمرے میں کافی اندھیرا بھی تھا، مگر غور سے دیکھنے پر مجھے وہاں ایک زخمی بچہ نظر آیا جو کہ ہاتھ کے اشارے سے مجھے اندر بلا رہا تھا۔ ڈر کے مارے میں نے فوراً ہی وہ کمرہ بند کر دیا اور نیچے ریسیپشن پر اس کمرے کے متعلق معلوم کرنے کے لیے گئی۔ وہاں جا کر پتہ چلا کہ وہ کمرہ سالوں سے بند پڑا ہے اور یہ کہ اس وقت وہاں کوئی بھی نہیں ٹھہرا ہوا ہے۔ یہ سنتے ہی مجھے فوراً امی کا خیال آیا جو کہ اس وقت پورے فلور پر اکیلی تھیں۔ میں بھاگ کر جیسے ہی اوپر پہنچی تو امی کو لفٹ کے دروازے کے پاس کھڑا پایا۔ وہ بہت ہی ڈری اور سہمی سی لگ رہی تھیں۔ مجھے دیکھتے ہی انہوں نے گھبرا کر میرا ہاتھ پکڑ لیا اور ہم دونوں لفٹ سے نیچے چلے گئے۔ امی ایک دم خاموش کھڑی رہیں۔ میں نے ان سے پوچھا کہ امی آخر بات کیا ہے، تو انہوں نے مجھے اس بات کا کوئی جواب نہیں دیا اور یہ کہا کہ ہم لوگ اب واپس جا رہے ہیں۔ تب میں نے امی کو بتایا کہ امی اس روم میں کوئی نہیں رہتا اور یہ ہوٹل ہانٹڈ ہے۔ انہوں نے میری یہ بات سنی مگر کچھ نہیں کہا۔
امی اور میں ریسیپشن کے پاس والے صوفے پر آ کر بیٹھ گئے اور ابو کا انتظار کرنے لگے۔ کچھ ہی دیر میں ابو آ گئے۔ امی نے فوراً انہیں اس ہوٹل سے نکلنے کو کہا۔ انہوں نے ابو کو سامان لانے کے لیے بھی اوپر روم میں نہیں جانے دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ہوٹل کے سٹاف نے ہمارا سامان لا کر گاڑی میں رکھ دیا اور ہم اسی رات وہاں سے نکل گئے۔ میرے لاکھ پوچھنے پر بھی امی نے مجھے یہ کبھی نہیں بتایا کہ آخر اس رات ان کے ساتھ کیا ہوا تھا۔